ہم بنگلہ دیش سے تمتع کرنے کی نیت سے آ کر عمرہ ادا کیا اب ہمارے معلم چاہتے ہیں کہ حج افراد کروں کیا یہ جائز ہے اگر معلم کہیں تو ان کو ان کی بات آپ ہرگز نہ مانیں کس طرح معلم کون ہوتا ہے وہ معلم خالی آپ کو منا عرفات لے جانے کے لیے آپ کے انتظام کے لیے معلم ہوتے ہیں یہ نہیں کہ آپ کے لیے معلم دین ہو گئے وہ جاہل آدمی اگر کہتا ہے معلم میرے اس لفظ سے جا کر کے اس کو کہہ دیجئے کہ تم اس قسم کا فتویٰ جہالت کا نہ دو جب کسی نے افضل حج کی نیت کر لی اس کو بدل نہیں سکتا ہے تمتع کے بعد اب افراد نہیں کر سکتے کیسے کریں گے جب ان دنوں عمرہ کر لیا ہے کوئی چاہے کہ ہم افراد کریں تو چاہے یا نہ چاہے وہ متمتع ہی ہے جیسا کہ حضرت عبداللہ بن عباس کا فتویٰ ہے کہتے ہیں کہ من اعتمر فی اشہر الحج فہو متمتع اذا حج شاء ام ابا چاہے یا نہ چاہے تو یہ بیچارہ جو فتویٰ دے رہا ہے یا چاہتا ہے اس کا اس میں کیا فائدہ ہے پتہ نہیں کیا فائدہ ہے اس کا کوئی فائدہ ہوگا دنیاوی تبھی وہ کر رہے ہوں گے